अस्सलाम वालेकुम। जस्तजू विद हेल्दी लाइफ स्टाइल। मैं हनीफ मोहम्मद डॉक्टर शबाना नाज जी के साथ और डॉक्टर नसरुल्लाह राना साहब के साथ हमेशा की तरह आपकी खिदमत में हाजिर वीनस चैनल पे। रमज़ान आ रहा है, फिर रमज़ान के बाद ईद की तैयारियां बड़े उरूज पे थीं और सुभान अल्लाह यानी माशाअल्लाह रौनकें थीं मार्केटों में, घरों में, मॉल्स में, हर जगह। अल्लाह ताला नज़र बस से बचाए हमारे इस प्यारे मुल्क को। और ईद आ गई और ईद भी अल्लाह ने बड़ा करम किया, खैर आफियत के साथ गुजर गई। कहीं कुछ हादसे हुए हैं लेकिन खैर अल्लाह ताला खैर आफियत वाला मामला फरमाए। चीज़ें होती हैं, इतना बड़ा शहर है, इतना बड़ा मुल्क है हमारा, 25-26 करोड़ की आबादी, तो कुछ ना कुछ तो होना होता है और उसमें भी हमारी अपनी ही कोताहियाँ होती हैं। किसकी होती हैं इसकी हम बात नहीं करते, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो अल्लाह ने बड़ा करम किया। मौसम बड़ा अच्छा रहा, रमज़ान में भी ईद में भी बड़ा अच्छा माहौल रहा, लोगों ने बड़ा एंजॉय किया। हर जगह जाते थे, हर जगह गए, बड़ी रौनकें, बड़ी मोहब्बतें, बड़ा प्यार। सब एक दूसरे को सलाम कर रहे थे, बेशक प्यार से कर रहे थे या कैसे कर रहे थे लेकिन कर रहे थे। ये भी एक बड़ी बात है हमारी कौम में, हमारे कल्चर में, हमारे दीन में। तो बहरहाल अब हम ये देखते हैं और अब हमें ये सोचना चाहिए कि इसी रिवायत को, रमज़ान वाले सिलसिले को हम आगे किस तरह लेके चलते हैं। मोहब्बत, प्यार, सब्र, खाने पीने के मामले में भी, हर मामले में मोहब्बत बांटें आप अपने लिए, अपने इस प्यारे मुल्क के लिए। आज हम बात करेंगे फ्रोज़न शोल्डर के बारे में। ये भी एक तरह की बीमारी है और हमारे ये जो माशाअल्लाह दोनों डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर शबाना जी और डॉक्टर नसरुल्लाह राना, हमें गाइड करेंगे कि इसकी वजह क्या है और इससे बचा कैसे जा सकता है और अगर हो जाता है तो इसके लिए क्या करना चाहिए। क्योंकि माफ़ कीजिएगा ये टॉपिक आज मैंने दिया है क्योंकि मेरा थोड़ा सा इशू चल रहा है। ये कुछ हाथ देखें, हर हमारे जिस्म का एक एक हिस्सा, एक एक बाल हमारा बड़ा वैल्यूएबल है। सर के बाल नहीं होते तो हम यूनिट लगाते हैं और अगर होते हैं तो हम उसकी कदर नहीं करते, कमाल है। और कभी कभी नहीं होते तो हम टोपी पहनाते हैं। मेरा मतलब है कि टोपी पहनते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि मैं डॉक्टर साहब की तरफ इशारा कर रहा हूँ, मतलब बात कर रहा हूँ जनरली ना। सामने डॉक्टर साहब कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, वालेकुम अस्सलाम। कैसी गुजरी आपकी ईद? ईद बहुत अच्छी गुजरी माशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला इसी तरह गुजार दे। जितनी भी रह गई ईद आपकी, आपके बच्चों की, हमारे नसरुल्लाह डॉक्टर साहब की। सर ईद मुबारक, कैसे हैं आप? जी सर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। और जैसा कि हनीफ मोहम्मद साहब ने कहा कि फ्रोज़न शोल्डर पे बात होगी, और फ्रोज़न शोल्डर जो है इनके साथ इशू है, थोड़ा सा पेन होगा इनको शोल्डर में, तो इन्होंने आज हमसे कहा है कि हम इस पे बात करें। लेकिन हम तो वही बात करेंगे एज़ यूजुअल। सैटरडे का दिन है और रात को आप हमें देख रहे हैं, आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। यकीनन कोई ना कोई ऐसी अच्छी चीज़ जो आपके फ़ायदे की हो आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और हम आपको ईद के बाद खुशामदीद कहते हैं। ये प्रोग्राम हमारा है और हम सब का है, हमारे साथ जुड़े रहिए। ये प्रोग्राम हमारा है और हम आपके हैं, वेरी सिंपल। ऐसा ही है ना कुछ? क्या बात है, क्या क्या लाइनें दे देते हैं आप मुझे। देखें, कोशिश यही होती है और अल्लाह का बड़ा करम है, आप हमारे साथ जुड़े हुए हमें पता है अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि इसकी वजह एक ही है, जब हम इस पे बैठते हैं सीट पे, हॉट सीट तो नहीं कह सकते हम, लेकिन बहरहाल हम अपनी अपनी जगहों पे जाके बैठते हैं तो हमें ऑटोमेटिकली एनर्जी आना शुरू हो जाती है। और जैसे ही कैमरा ऑन होता है हमें कहा जाता है क्यों, तो हम सब अलर्ट हो जाते हैं, एनर्जेटिक हो जाते हैं। इसकी वजह आप हैं डॉक्टर साहिबा। ये फ्रोज़न शोल्डर, जी, सबसे पहले तो ये इसकी कोई एज है या मतलब मेरी तरह 40-45 साल की उम्र में भी लोगों को हो जाता है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सक्यूज मी, जी, आपने एज ज़्यादा बता दिया। अच्छा, जी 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 जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रोज़न शोल्डर एक्चुअली पहले तो हमें ये पता हो फ्रोज़न शोल्डर होता क्या है। नॉर्मली लोग ये समझते हैं फ्रोज़न का मतलब जमा हुआ शोल्डर, मतलब आपका शोल्डर जम जाए, मूवमेंट ना हो। अच्छा, मैं भी ये कि मैं तो डीप पे कभी हाथ बात नहीं डालता, रियली वो तो वाइफों का काम होता है। मेरा कहाँ से फ्रोज़न हो गया, कह रहे हो? लेकिन इसकी मेडिकली जो इसकी डेफिनेशन ये होती है, इन्फ्लेमेशन ऑफ शोल्डर जॉइंट, यानी आपको शोल्डर जॉइंट में इन्फ्लेमेशन हो जाए। और इससे ज़ाहिर कैसी होती है ये बीमारी कि आपके पेन होता है, स्टिफनेस होती है, लिमिटेशन ऑफ मूवमेंट्स, यानी आपकी मूवमेंट्स जो हैं वो लिमिटेड होती हैं। और जो इसकी स्टैटिस्टिक आती है वो ये आती है कि 2 to 5% जो है वो टोटल वर्ल्ड पॉपुलेशन जो है वो इससे इफ़ेक्ट होती है। और इसमें तकरीबन 70% जो है ये फ़ीमेल में ज़्यादा होता है। और इसमें ये होता है कि एक शोल्डर भी आपको
انوالو ہو سکتا ہے, دونوں شولڈر بھی آپ کے انوالو ہو سکتے ہیں, لیکن اس میں ایک چیز یہ ہے کہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس کا کاز کیا ہے, کیونکہ اس کے کازز ڈفرینٹ ہوتے ہیں. یہی نہیں ہوتا کہ صرف شولڈر جو ہے وہ شولڈر میں کوئی چوٹ لگی ہو, ٹراما ہو, انجری ہو یا کوئی ایسی پرابلم ہو جس وجہ سے شولڈر میں اس کی وجہ ملٹیپل ہوتی ہیں. نیک کی وجہ سے اگر ڈسک کا پرابلم ہے, سروائیکل اس کی وجہ سے ہوتی ہے, تو یہ پاسبلٹی ہوتی ہے کہ یہ دونوں طرف بھی جا سکتا ہے. پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کی سیویریٹی, اس کے سٹیجز وہ جو ہے وہ اس کے حساب سے جو ہے اس کی ریڈیشن ہوتی ہے کہ شولڈر میں جا رہا ہے, شولڈر بلیڈ تک جا رہا ہے, اس کے بعد یہ بعض دفعہ چیسٹ تک آ جاتا ہے, نیک میں آتا ہے, آپ کے سر تک میں جا سکتا ہے. اور یہ اس کی پھر آگے مزید جیسے جیسے کمپلیکیشنز ہوتی ہیں تو اس طرح سے اپنے سٹیجز کے حساب سے. ہاں, جو میں سمجھ پا رہا ہوں اور آپ اس کو مزید کلیئر کریں گے دونوں, کوئی ایسی ایک نس ہے جو دب جاتی ہے یا سم تھنگ لائک دیٹ؟ اچھا, ایک اور چیز آپ نے مجھ سے ایج پوچھی تھی. یوزلی یہ کسی بھی ایج میں اگر ٹراما ہے, انجری ہے, اموبلٹی ہے, تو کسی بھی عمر میں اگر آپ کو ینگ ایج میں ہے, آپ کے فریکچر ہو گیا یا آپ کسی وجہ سے اپنا شولڈر جو ہے وہ سویلنگ ہے, نہیں موو کر رہے, چاہے آپ ینگ ہیں, تو فروزن شولڈر ہو سکتا ہے, موومنٹ فریز ہو سکتی ہیں. لیکن یوزلی جو اس کی ایج ہے وہ 40 سے 65-70 سال کے درمیان جو ہے وہ موسٹ کامن ہے. جی, آپ نے کہا نس دب جاتی, دیکھیں نس نہیں دبتی, اس کے ملٹیپل کازز ہیں. جیسے میں نے کہا مین اس کا جو کاز ہے وہ اموبلٹی, یعنی آپ کا موومنٹ کا نہ کرنا. اور بہت زیادہ لوگوں میں جو ہے فروزن شولڈر, اچھا فروزن شولڈر کے میڈیکلی کئی نام ہیں. اس کو جو ہے وہ امپیچمنٹ بھی کہتے ہیں, امپیچمنٹ آف سپراسپائنیٹس مسل بھی کہا جاتا ہے, ایڈہیسو کیپسولائٹس بھی کہا جاتا ہے, سائنووائٹس بھی کہا جاتا ہے, ٹینڈینوپیتھی بھی کہا جاتا ہے, کف روٹیٹر انجری بھی کہا جاتا ہے, کیونکہ یہ سینڈوچ کی طرح اس میں کئی اسٹرکچر ہوتے ہیں شولڈر جوائنٹ میں. تو جو بھی اسٹرکچر ایم آر آئی کے ذریعے ڈاکٹر دیکھتا ہے یا موومنٹ کے ذریعے دیکھتا ہے, جو بھی اسٹرکچر انوالو ہوتا ہے اس حساب سے اس کا نام دیا جاتا ہے. اگر مسل کا ٹینڈن انوالو ہے, ٹینڈینوپیتھی کہتے ہیں, امپیچمنٹ آف بون کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کو جو ہے آپ کے روٹیشن میں, موومنٹ میں ہے, تو کف روٹیٹر انجری, جو ہمارے کف روٹیٹر مسلز ہوتے ہیں جو ہمارے شولڈر کو روٹیشن کراتے ہیں, ان کی انجری اگر ہو جائے, وہ زیادہ تر اوور ہیڈ موومنٹ جو لوگ کرتے ہیں جیسے ٹینس کھیلنا, وزن اٹھانا, تو ان کو بھی بہت زیادہ کامن ہے یہ. اچھا, نہ تو ٹینس کھیلتا ہوں نہ وزن اٹھاتا ہوں, مطلب اور ان کے ایج کام بھی آپ نے 40-70, اس ایج میں تو میں ہوئی نہیں, تو پھر آپ کو فروزن شولڈر نہیں ہوگا نا, فروزن شولڈر نہیں ہوگا, ڈاکٹر رانا ڈائگنوز کر کے بتائیں گے آپ کو. بڑے یہ فروزن شولڈر نہیں ہوگا, یہ وہم ہوگا. اور وہم کا کوئی علاج نہیں ہے سر. اچھا, یہ آپ نے نام اتنے بتائے بیماری کے, میں تو سنی رہا تھا بھی اللہ نالج, آپ ریپیٹ کر کے بتائیں. ارے صاحب کیا بات کر رہے ہیں, ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. لیکن پتہ ہے یہ چونکہ بڑا ایزی ہے نام نا, فروزن شولڈر, یہ ایسا عام زبان میں ہم یوز کر جاتے ہیں نا, شولڈر بھی فروزن بھی, تو لوگ اسی کو زیادہ ترجیح دیتے ہوں گے, یا ڈاکٹر بھی سمجھانے کے. ہاں بالکل. لیکن یہ مطلب آپ نے کہا کہ کئی جگہوں پہ اٹیک کر سکتا ہے اور کئی جگہوں پہ اس کا اثر آ سکتا ہے. بالکل صحیح ہے نا. ہاں بالکل. تو جو بھی جن کے ساتھ بھی ہے, ایون مائی سیلف, تو ہمیں امیڈیٹلی ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا چاہیے, اور میں نے تو فائدہ اٹھا لیا, آپ بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں ان کی گفتگو کو سن کے, نوٹ کر کے, اس پہ عمل کر کے. دیکھیں کیا فائدہ ہے, گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ. بیماری جو ہے نا, دیکھیں نو ڈاؤٹ کوئی بھی بیماری لا علاج نہیں ہے, الحمدللہ, اللہ کی تعریفیں ہیں یہ. اللہ نے انسان کو اتنا علم دیا ہے کہ کوئی بھی بیماری لا علاج نہیں ہے. شرط یہ کہ آپ اس کو امیڈیٹلی دیکھیں, سمجھیں, پکڑیں اور ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں, ورنہ تو معاف کیجیے گا جب دیر ہو جاتی ہے نا تو بہت ہی مشکل ہے. اللہ تعالیٰ خیر والا معاملہ فرمائے. سر ڈاکٹر صاحبہ نے تو کافی ڈیٹیل کرنے کی کوشش کی, ابھی اور بھی انشاءاللہ باتیں کریں گے. جو ریزن میں نے ان سے پوچھا, میں آپ سے بھی ایک بار بھی آپ سے پوچھ دیتا ہوں کہ کیا مطلب آپ کیا سمجھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ عورتوں کو زیادہ ہوتا ہے. تھوڑی دیر کے میں تھوڑا شاکڈ ہو گیا. الحمدللہ میں تو خیر مردوں کی اس میں آتا ہوں, تو مطلب یہ کہ مردوں کو کم اور عورتوں کو زیادہ کیوں ہوتا ہے. دیکھیں بہت زبردست بات کی ہے, اس کے پیچھے ایک لاجک ہے, لاجک کو سمجھنے کی ضرورت ہے. لاجک یہ ہے کہ خواتین جو گھروں میں کام کرتی ہیں وہ کبھی کبھی اس پوزیشنز میں, کچن میں کام کر رہی ہوتی ہیں, کہ اگر اچانک کوئی وزنی چیز انہوں نے سلیب پہ رکھی, کوئی اٹھا کے نیچے رکھا تو جھٹکا آ گیا,
اور مین اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ ان کا گھر میں رہنا مین وجہ ہے, وہ باہر نہیں نکلتی دھوپ میں, وٹامن ڈی کی کمی ہوتی ہے, اور بھی بہت سارے ہارمونل ڈس آرڈرز ہوتے ہیں جو, اور اپنی پین کو وہ زیادہ ایڈریس بھی نہیں کرتی, تکلیف کو زیادہ بتاتی بھی نہیں ہے. موومنٹ ریسٹرکٹیڈ ہونے کی وجہ سے, وہ پین کی وجہ سے موومنٹ ریسٹرکٹیڈ ہو جاتی ہے, جس کی وجہ سے وہ ان کو درد شروع ہو جاتا ہے. ایک خاص پوسچر میں لیٹے رہنا, خاص پوسچر میں موبائل کا استعمال کرنا, یہ بھی ایک ریزن ہو سکتا ہے. لیکن یاد رکھیے فروزن شولڈر جو میں اسپیشلی کہتا ہوں کہ فروزن شولڈر کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کا ہاتھ پراپر اوپر نہ اٹھنا اور ہاتھ پیچھے نہ جانا. اگر پیچھے ہاتھ نہیں جا پاتا, جیسے اکثر آپ ٹاول سے اپنا کمر نہاتے ہوئے پیچھے صفائی کرتے ہیں, تو اس پوزیشن میں ہاتھ کا نہ جانا تو یہ فروزن شولڈر کی نشانی خاص ہے, تو اس کو فروزن شولڈر کہا جاتا ہے. اگر آپ کی موومنٹ صحیح ہے, ہاتھ ادھر ادھر ہو رہا ہے, تو آپ اسے فروزن شولڈر نہیں کہہ سکتے. پین الگ ہو سکتا ہے کہ آپ کی شولڈر میں پین ہے تو سمجھ میں آتا ہے کہ آپ کے شولڈر میں پین ہے, لیکن شولڈر میں پین ہونا کا مطلب فروزن شولڈر ہونا نہیں ہوتا. اچھا, یہ جو ہے ہوتا یہ ہے, جیسے ڈاکٹر شبانہ نے آپ لوگوں کو ڈیٹیل بتانے کی کوشش کی کہ آپ کو, جیسے آپ نے نرو کا بھی ایک سوال کیا کہ نرو کمپریشن ہونے سے بھی ہو سکتا ہے. نرو کمپریشن ہونے کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کے اگر سروائیکل نرو کمپریس ہو رہی ہے, جو گردن سے آپ کے ہاتھ میں انگلیوں تک آتی ہے, اگر وہ اس کی کمپریشن ہوتی ہے تو آپ کے ہاتھ میں درد جائے گا, ریڈیٹ کرے گا, یہاں تک کہ آپ کا ہاتھ سن ہو سکتا ہے, آپ کے ہاتھ میں کرنٹ آ سکتا ہے, ویسے کرنٹ لگتا ہے جیسے اس طرح کا فیلنگ. ہوتا کیا ہے کہ جب آپ کی نرو کمپریشن ہوتی ہے تو آپ اس موومنٹ سے پرہیز کرتے ہیں جس موومنٹ میں درد ہوتا ہے. تو جب آپ موومنٹ نہیں کریں گے تو آپ کا شولڈر فریز ہونا شروع ہو جائے گا. تو یہ بھی ایک ریزن ہو سکتا ہے, لیکن مین ریزن اس کا جھٹکا آنا, آپ کو ٹراما انجری ہونا, کہیں چوٹ لگ جانا, یا کہیں آپ کا اچانک کندھا, آپ جیسے بائک چلاتے چلاتے آپ گر گئے, شولڈر پہ لگی آپ کے, گرم تھا, آپ کو کچھ فیل نہیں ہوا, 2-4 دن کے بعد آپ کو اچانک فیل ہونا شروع ہوا, پین کی وجہ سے آپ نے پین کلر کھانی شروع کی, اندر کوئی انجری ہے تو آپ کو ڈاکٹر کے پاس آپ نہیں گئے, سیلف میڈیکیشن لیتے رہے, تو آہستہ آہستہ اندر انفلیمیشن ہو گئی, جو اندر ہم بلیڈ ہو جانا جس کو کہتے ہیں. باہر اگر ہے تو وہ بروز کی شکل میں آپ کو, نیلا ہو جانا اس شکل میں آپ کو نظر آتا ہے. ادروائز اگر اندر بلیڈ کر گیا ہے تو وہ ظاہر ہے کہ وہ بلیڈنگ جو ہے ایک سکار کی شکل میں, اندر انفلیمیشنز کی شکل میں پڑی رہے گی. اگر آپ موومنٹ نہیں کریں گے پھر ایسا وہ فریز ہونا شروع ہو جائے گا. واہ سر واہ, کیا بات ہے. مطلب دیکھیں ڈاکٹر صاحب, بڑی اچھی بات کی آپ نے کہ اگر کوئی ایسی چیز ہوتی ہے یا ایسی کوئی علامتیں جو آپ نے بتائی ہیں, مطلب جیسے پیچھے اکثر اب جیسے یہ درد شروع ہونا شروع ہو گیا مجھے, اور یہ دیکھیں یہ درد فیل کر رہا ہوں میرا, تو یہ فروزن شولڈر میں آ سکتا ہے. فروزن ہو سکتا ہے, ابھی فروزن نہیں ہے. ہاں, لیکن آپ نے کہا کہ ادروائز میری موومنٹ میں کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے, مطلب باقی چیزیں اللہ کا بڑا کرم ہے. لیکن دیکھیں میری بات سنیں, بات یہ ہے کہ یہ ڈاکٹرز آتے ہیں, یہاں بیٹھتے ہیں, ٹائم دیتے ہیں, آلموسٹ 1 آور 1 گھنٹہ بیٹھ کے آپ سے بات کی جاتی ہے, آپ کو جانکاری دی جاتی ہے. کیا ہی اچھا ہے کہ ان چیزوں کو ہم نوٹ کیا کریں. دیکھیں بیمار تو ہم سوری ٹو سے موسٹلی سبھی ہیں, ہمارے اندر بیماریاں ہیں. دا ریزن بیہائنڈ کہ جو حالات جا رہے ہیں, جو ایشوز ہیں, وہ ہمیں ہر طرح سے بیمار کیے بیٹھے ہوئے. اللہ کا بڑا کرم ہے ہماری اس قوم پہ, اتنا کچھ ہونے کے بعد, اتنا کچھ کرنے کے بعد وہ لوگ بیمار ہیں جو کر رہے ہیں. کمال کی بات ہے نا, کمال کی بات. مطلب جو ڈسٹرب کر رہے ہیں قوم کو وہ بیمار ہیں, اور وہ اتنی بری طرح بیمار ہیں ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ بیماری کیا ہے. تو ہمیں بحیثیت ایک قوم کے ان چیزوں کو نوٹ کرنا چاہیے کہ خدا نخواستہ کہیں بھی کسی بھی وقت کوئی چیز ہوتی ہے تو ڈاکٹر صاحب ہمیشہ کہتے ہیں, ڈاکٹر صاحبہ کہتی ہیں کہ آپ پلیز ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں. گھریلو ٹوٹکے نہیں چلتے. اب ان چیزوں کا دیکھیں, پتہ ہے کیا, اب چونکہ بیماریاں بھی ایسی ہو گئی ہیں. اور مجھے یاد آیا, میرے پڑوس میں ایک بچہ ہے جو فٹ بال کھیلتا ہے, اب ینگ لڑکا ماشاء اللہ, آئی تھنک یو کین سے کہ 12-13 سال کا ہوگا, اس کا گھٹنا گھوم گیا. ایسا ہوتا ہے سر؟ جی ہو سکتا ہے. اللہ اکبر. تو اس کی وجہ جو سمجھ میں آئی ڈاکٹر صاحب وہ یہ ہے کہ کھانا پینا, ہمارے کھانا پینا بڑا, مطلب اب وہ انرجی تو نہیں ہے نا کھانے پینے میں, جو مطلب آپ اگر فاسٹ فوڈ کی بات کرتے ہیں یا جو بھی چیزیں بن رہی ہیں, کھانا بھی بن گھروں میں بھی, اور جو ہمارے آئل ہے, تو ان چیزوں سے ہی فرق پڑتا ہے. جی اپنی بات کمپلیٹ کر کے بریک لے لیں, یہ مجھے آیا میسج ابھی, ایسے ہی میں نے ریپیٹ کر دیا بھائی, تو صحیح کیا نا میں نے, تو معاف کیجیے گا, ایک چھوٹا سا بریک, کہ جائیے گا مت.
वेलकम बैक। तो जिस तरह चाय हमें मिली आपको भी मिली होगी, बेशक आई मीन अगर आप हस्बैंड हैं तो बड़ी मुश्किल से मिली होगी, और मैं तो कहता हूँ अगर आप हस्बैंड भी हैं तो खुद चाय बनाया करें, रियली ना दिया करें तकलीफ अपनी बेगमात को, अपनी माओं को, अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को। क्यों? खुद करें ना तो आपका फ्रोजन शोल्डर ही नहीं होगा। और तो आज उसी की बात करूँ ना मैं, कि हाथ चलेगा ना आपका, चाय बनाएंगे खुद करेंगे, खुद करो, खुद इवन खाना ही बना लिया करो, कोशिश करो अगर काम नहीं करते हो तो। उन लोगों के लिए मैसेज है जो बाहर रह के काम नहीं करते। बहरहाल आज बात कर रहे हैं फ्रोजन शोल्डर के बारे में, और ये तो पता चल गया कि एक बीमारी है और इसकी कई वजूहत हैं और कई जगह अटैक कर सकती है, और ये हमें एहतियात करनी चाहिए अगर खुदा ना खास्ता इवन मुझे भी। डॉक्टर साहब रीजंस तो आपने काफ़ी बता दिए और इसके असरात भी काफ़ी हो गए, और डॉक्टर साहब ने ये बता दिया कि अगर ये अलामतें हैं तो तकरीबन आपको फ्रोजन शोल्डर है, वरना ये नहीं है, कुछ और भी हो सकता है। बिल्कुल, क्योंकि होता ये है कि मैंने किसी से बात की फॉर एग्जाम्पल डॉक्टर साहब, तो कहा आपको फ्रोजन शोल्डर है। अरे नहीं, अच्छा हर आदमी डॉक्टर है सर, अब आप अपने तरफ से ये डिग्री हटा दें, एवरीवन इज डॉक्टर। आप बात करें और बंदा कह देता है कि आपको ये है, डायग्नोज कर देते हैं इमीडिएटली है ना। हम इतने स्मार्ट हैं कि क्या बात है, आपको कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है। अच्छा उसके बाद फिर आपको दवाई भी बता देंगे, अरे एक को हुआ था उसने उतारी, ये ले लो खत्म, क्या जरूरत है डॉक्टर साहब। तो सर माफ़ कीजिएगा, आपकी जो है ना वो क्लिनिक को मैं बंद नहीं करवाना चाह रहा, लेकिन हालात बड़े अजीब हो रहे हैं। तो अब आप जो 75-76 साल की बातें कर रहे हैं ना, अब वो क्लिनिक्स पे भी आने लगे हैं हालात ना, तो बी टेक केयर। ओके, तो डॉक्टर साहिबा ये अगर किसी को होता है खुदा न खास्ता, तो वो क्या करे? घर बैठ के वो अपने तजर्बात करे या क्या करे? देखिए, तजर्बात करने वालों का तो हाल आपको पता ही है एंड में क्या होता है, लेकिन अगर आप ट्रीटमेंट लेते हैं तो मोस्ट प्रोबेबली जो आप घर में बैठ के इलाज करते हैं आपको महीनों लगते हैं, डॉक्टर सही आपको डायग्नोज करेगा और सही ट्रीटमेंट देगा। शोल्डर का जहाँ तक फ्रोज़न शोल्डर का ताल्लुक है, फ्रोज़न शोल्डर जो है शोल्डर जॉइंट पे होता है, ऑफ कोर्स नाम से पता चल रहा है। शोल्डर जॉइंट जो है वो बॉडी का बहुत कॉम्प्लेक्स जॉइंट है, इतना सादा जॉइंट नहीं है कि आप इस पर कोई भी रेमेडी करें और आपका जॉइंट ठीक हो जाएगा। शोल्डर जॉइंट जो है इसमें हर वो मूवमेंट होती है, ये सबसे ज़्यादा मूवमेंट प्रोड्यूस करने वाला जॉइंट है। इसमें मूवमेंट जिसे मेडिकल लैंग्वेज में सरकमडक्शन कहा जाता है, इसमें सरकमडक्शन होती है। और उसके अलावा इसमें अल्लाह ताला ने कहते हैं स्टेबिलिटी कंप्रोमाइजेज फॉर द मोबिलिटी, यानी इसमें इतनी मूवमेंट है जिसकी वजह से ये जॉइंट कम स्टेबल होता है, स्टेबिलिटी इसकी कम होती है, यानी ये फ़ौरन इसमें डिसलोकेशन हो जाती है। आपको मतलब अक्सर आपने देखा है शोल्डर जॉइंट सबसे पहले डिसलोकेट होता है, तो इसकी स्टेबिलिटी इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसकी जो है मूवमेंट इसमें बहुत ज़्यादा होती है। इसलिए जब भी कोई प्रॉब्लम होता है तो इसमें फ्रोज़न शोल्डर में मूवमेंट जो है वो आपकी इफ़ेक्टेड होती है। अब फ्रोज़न शोल्डर के भी स्टेजेस होते हैं। शुरू में फ्रीज़ इसलिए हो जाता है शोल्डर के, जब हम मूवमेंट करते हैं तो हमें दर्द होता है, लेकिन पेशेंट क्या करता है इसको मूव ही नहीं करता और आहिस्ता आहिस्ता जो है वो आपका शोल्डर जो है वो फ्रीज़ होता जाता है। इसका जो पहला स्टेज होता है वो यही होता है, इसमें फ्रीजिंग पेन होता है। फ्रीजिंग पेन होता है आपका 2 से 4-6 महीने तक। उसमें क्या होता है आपका एंटीरियर और पोस्टीरियर, इसके ऊपर एक कैप्सूल होता है, एक रिंग की तरह स्ट्रक्चर जो कि हमारे शोल्डर को मूव करता है। उसके आगे वाला हिस्सा और पीछे वाला हिस्सा, इसके अंदर स्वेलिंग होना शुरू हो जाती है और स्वेलिंग होने की वजह से जो है इसकी आगे जाने वाली और पीछे जाने वाली मूवमेंट में जो है पेन होना शुरू हो जाता है। फ्रीजिंग पेन कहलाता है इसको। उसके बाद जो सेकेंड स्टेज आ जाता है वो आता है फ्रोज़न। फ्रोज़न जो है वो 6 महीने के बाद होता है। उसमें आपकी मूवमेंट जो है रिस्ट्रिक्टेड हो जाती है, आपके हाथ का मूवमेंट जो है स्टिफनेस शुरू हो जाती है और आपका हाथ मूव होना बिल्कुल बंद हो जाता है पेन के साथ साथ। थर्ड स्टेज जो है थॉइंग स्टेज कहलाती है, जो कि थॉइंग का मतलब होता है कि जैसे जब बर्फ़ पिघलती है उसको थॉइंग कहते हैं। तो इसी तरह से जब फ्रोज़न शोल्डर, अब किसी ने अपने हिसाब से इसके नाम रखें, तो जब ये पिघलना शुरू होता है वो आफ्टर जो है वो 18 मंथ कहा जाता है। 12 to 18 मंथ के बाद थॉइंग स्टेज आता है जिसमें दर्द ख़त्म हो जाता है, लेकिन आपका शोल्डर बिल्कुल फ्रीज हो जाता है, मूव नहीं करता। लेकिन थॉइंग स्टेज में आहिस्ता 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 ये खुद ब खुद रिकवर होना शुरू हो जाता है और इसकी फिब्रोसिस जो है वो कम होना शुरू हो जाती है। ये तो मेडिकली 3 स्टेज है जो डॉक्टर डायग्नोज करते हैं। तो इसमें आपको किसी भी किस्म की जो है वो इतने बड़े बड़े, अगर आपको फ्रोज़न शोल्डर होता है, MRI CT स्कैन खुद से कराने की ज़रूरत नहीं होती है। सबसे पहले आपने कोशिश ये करनी होती है, इसका डायग्नोसिस ही जो है वो कुछ न्यूरोलॉजिकल टेस्ट होते हैं। आप अपने
डॉक्टर के पास जाएं, फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाएं, वो आपको न्यूरोलॉजिकल टेस्ट कहते हैं, न्यूरोडायनामिक टेस्ट कहते हैं उसे हमारी ज़बान में। ये कुछ ऐसे टेस्ट हैं जो फ़ौरन क्लिनिक में, एक तो फिज़िकल एग्जामिनेशन होता है, मूवमेंट उनकी रेंज चेक की जाती है, उसके अलावा एंटीरियर ड्रॉयर शोल्डर टेस्ट होता है, एडिसन टेस्ट होता है, उसके अलावा इसके अंदर नीर टेस्ट होता है, कैंडी कैन टेस्ट होता है, और इसी तरह से मल्टीपल जो है वो इसके टेस्ट होते हैं, जिसके बेसिस पर जो है वो आप डायग्नोज कर लेता है डॉक्टर या फिजियोथेरेपिस्ट कि आपको फ्रोज़न शोल्डर है, कैप्सुलाइटिस है, या आपको टेंडिनोपैथी है, तो उस हिसाब से फिर उसका ट्रीटमेंट दिया जाता है। बहुत अच्छे, माशाअल्लाह। देखिए बात वहीं पे आके ठहरी। डॉक्टर प्लीज़, पढ़ा है इन लोगों ने, तालीम हासिल की है, वक्त दिया है अपना, उनसे फ़ायदा उठाएं आप। मतलब हम घर बैठे किसी की बात सुन के अगर हम अमल करना शुरू कर देते हैं तो माफ़ कीजिएगा, एंड में इसका जो, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि एंड में जो होता है वो तो सभी जानते हैं, फिर कोई हल नहीं होता, फिर बहुत देर हो चुकी होती है। कोई भी बीमारी लाइलाज नहीं है। डॉक्टर साहब माशाअल्लाह सर, क्या बात है आपकी और डॉक्टर शवाना जी की। हम बड़ा इजी ले लेते हैं चीज़ों को, मैं भी माफ़ कीजिएगा बड़ा इजी लेके बैठा हुआ था। अब आप लोगों ने मुझे काफ़ी अलर्ट किया, और अच्छा है इसी बहाने हमारे देखने वालों सुनने वालों को भी जानकारी मिल रही है कि देखिए क्या होता है। छोटी सी बात अगर हम नहीं करते तो 18 महीने के बाद ये बिल्कुल 18 महीने के बाद बैठ जाता है, फिर उसके बाद बड़ा मुश्किल हो जाता होगा। सबसे पहले 18 मंथ के बाद दोबारा से सही होना शुरू हो जाता है। अच्छा, अगर आप उसको प्रॉपर ट्रीटमेंट देते रहें। सब मैंने कहा वेरी गुड, अरे आपने वो कर दिया। बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल। जी जी डॉक्टर साहब। जी, सबसे पहले तो ये है कि जब ये फ्रीज़ होना शुरू होता है, हमारे पास पेशेंट जब आते हैं तो वो पता क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि डॉक्टर साहब 2-4 दिन से ये मूवमेंट ही नहीं है। अच्छा, 2-4 दिन बताते हैं, या अभी रिसेंटली हुआ है। तो हम उनसे अक्सर उनको समझाने के लिए एक बात बताते हैं। हम ये कहते हैं कि देखें, ड्रेनेज जो है आपकी जब बंद होती है ना, आपके किचन की ड्रेनेज बंद हो गई, जी तो अब आपको पानी जब निकलना शुरू होता है पता जब ही चलता है कि आपका ड्रेनेज बंद हो गई। अदरवाइज़ वो कितने दिनों से उसमें चिकना और पत्ती वत्ती ये वो सारी फंस रही थी, आहिस्ता आहिस्ता वो ब्लॉकेज होनी शुरू हो रही थी, उसको बहुत टाइम लगा होगा। जब अचानक आपने देखा और ये पानी निकलना शुरू हो गया। तो इसी तरह ये होता है कि जब आपको तकलीफ़ होती है, आप आते हो डॉक्टर के पास, कहते हो डॉक्टर साहब अभी 2-4 दिन से हुआ है, लेकिन उसके बिहाइंड कितने अरसे से वो अंदर फ्रीज़ हो रहा था, प्रॉब्लम हो रही थी। और ये सारी नेग्लिजेंस हैं आप लोगों की अपनी। जब से मोबाइल फ़ोन आया है, बात ये थी कि ये मोबाइल हो, लैपटॉप हो, ये हमें दुनिया की तक रसाई का एक ज़रिया है, हमें नॉलेज प्रोवाइड करता है। लेकिन अगर इसे प्रॉपर पोस्चर में रह के यूज़ किया जाए तो इसके बेनिफिट भी बहुत है, और इससे हम इस्तेफादा भी हासिल कर सकते हैं। लेकिन अगर हम गलत पोस्चर में और गलत टाइम पे और गलत पोजीशंस में बैठ के इसका यूज़ करेंगे तो ना सिर्फ फ्रोज़न होगा बल्कि और बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। इवन के अगर आपने गलत पोस्चर में बैठे तो हो सकता है आपको चक्कर आना शुरू हो जाए, हो सकता है सुबह आप ऑफिस ही ना जा सके। तो आपको जब चक्कर आएंगे तो आप एकदम आपको लगेगा कि ये क्या हो रहा है। तो कभी कभी आपको कान की वजह से हो सकता है, कान में भी एक प्रॉब्लम की वजह से होता है, लेकिन सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस इस वजह से भी आपको चक्कर आते हैं। ज़ाहिर है कि कोई भी आप गैजेट्स इस्तेमाल करते हैं उसको देखने के लिए आपने अपने आप को थोड़ा एलिवेट करना होता है, सर को थोड़ा ऊंचा रखना होता है, जब भी आप चीज़ देख पाएंगे। आप जब भी तो आप मोबाइल इस्तेमाल कर सकते हैं, जब भी आप टीवी वॉच कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ पीछे एक की बजाय 2 तकिए आप लगाएंगे ना, तो पोस्चर आपका गलत हो गया, क्योंकि आपने सर्वाइकल जो हमारा जो कर्व था उसको आपने ख़त्म कर दिया। स्ट्रेट बैठने से कर्व आपका मेंटेन रहता है, एक तकिया लेने से आपका जो कर्व है वो मेंटेन रहता है। जैसे आपने 2 लिए तो आप पोजीशन आगे की तरफ फॉरवर्ड मूवमेंट में आपका हेड आया, तो जिसकी वजह से आपका कर्व ख़त्म होता है। तो इस वजह से आप घंटों बैठते हैं, घंटों आप टीवी वॉच करते हैं, घंटों आप मोबाइल पे लगे रहते हैं। और ना सिर्फ ये, फिर आपका स्क्रीन टाइमिंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आपका रिलैक्सिंग हार्मोन जो रिलीज़ होता है सनलाइट में, सूरज की रोशनी में, क्योंकि सूरज की रोशनी में हमारा होता क्या है कि सर यहाँ एक हम छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद कंटिन्यू करते हैं, कहीं इसी से कंटिन्यू। सूरज की रोशनी इस वक्त, सूरज की रोशनी सर, क्या बात है। एक छोटे से ब्रेक के बाद प्लीज़ कहीं जाइएगा मत। थैंक यू वेरी मच।
ویلکم بیک. تو بات ہو رہی تھی سورج کی روشنی پہ. ڈاکٹر صاحب کچھ بات کر رہے تھے اور نیچرلی ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں تو کوئی بہت بڑی بات ہوگی. سر کیا کہہ رہی ہے سورج کی روشنی اب؟ جی سورج کی روشنی کی بات ہو رہی تھی. سورج کی روشنی جو ہے وہ ہماری جو سن لائٹ ہے اس کی وجہ سے ہمارا میلیٹونین جو ہے وہ بوسٹ کرتا ہے. میلیٹونین ریلیکسنگ ہارمون ہے اور اگر ریلیکسنگ ہارمون بڑھتا ہے تو سٹریس ہارمون کم ہو جاتا ہے. اس لیے جو لوگ دن کی روشنی میں کام کرتے ہیں یا دن کی روشنی میں ٹائم پہ جن کی لیٹ آپ دیکھا کہ جو نائٹ کو ڈیوٹی کرتے ہیں وہ زیادہ ڈسٹرب رہتے ہیں ایز کمپیئر ٹو مارننگ. آپ نے دن بنائی کام کے لیے ہے, رات سونے کے لیے ہے, تو اگر آپ رات کو جاگتے رہیں گے اور غیر ضروری جاگتے رہیں گے, موبائل پہ لگے رہیں گے, تو آپ کی ڈیوٹی بھی سفر کرے گی. آپ کے فروزن شولڈر بھی ہو سکتا ہے, آپ کو سروائیکل بھی ہو سکتا ہے, اور بھی بہت سارے پین ہو سکتے ہیں. پھر آپ کو ڈانٹ بھی پڑ سکتی ہے, جھگڑا بھی ہو سکتا ہے, بہت کچھ ہو سکتا ہے. تو اس سے بچنے کے لیے ٹائم پہ سوئیے, ٹائم پہ کھانا کھائیے, اور ہمیشہ یاد رکھیے کہ آپ نے وقت کا جو قدر ہے وہ ضرور کرنی. وقت کی قدر جو ہے ہمیشہ کیجیے, اور پوسچر صحیح رکھیے. پوسچر کو مزید ڈیٹیل میں ہم بتائیں گے آپ کو کیا کرنا ہے کسی اور پروگرام. اچھا یا آف کورس آئی مین انشاءاللہ, کیونکہ وہ بھی ایک بڑا ٹاپک ہے, امپورٹنٹ ہو. آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ وقت پہ سوئیں اور غیر ضروری نہ جاگیں. دیکھیں بات میں تھوڑا سا وہ ہو گیا تھا. اب کچھ کام ہوتے ہیں, اگر آپ کام کر رہے ہیں, نائٹ ڈیوٹی کر رہے ہیں, نو پرابلم, یہ رسک ہے آپ کا, بالکل اس پہ کوئی وہ نہیں ہے. لیکن جو یہ فالتو ٹائم ہمارے یہاں ضائع ہو رہا ہے ڈھابوں پہ بیٹھ کے پوری دنیا کو چلا رہے ہیں, کمال ہے. کتنی بڑی قوم ہے ہماری, کتنی بڑی قوم ہے کہ دنیا آدھی سوئی ہوئی ہے, ہم اسی دنیا سوئی ہوئی کو چلا رہے ہیں. ایون اپنا ملک سویا ہوتا ہے, آدھا تو سویا ہوگا, 70% سویا ہوتا ہے. وہ 30% 20% جو کہ آج کل 5 یا 10% 5% لوگ چلا رہے ہیں, وہ جو جاگ رہے ہوتے ہیں وہ پوری سوئی ہوئی قوم کو چلا رہے ہوتے ہیں. سر باتیں ان کی اگر آپ سنیں تو آپ کہیں گے واہ واہ واہ, ان سب کو لیڈر ہونا چاہیے. بہت بڑھ جائیں گے ویسے, مطلب ہماری ویسے بھی کامیابی بڑھتی جا رہی ہے. ڈاکٹر صاحبہ معاف کیجیے گا کہاں نکل گیا میں. اچھا پوسچرز کی بات انہوں نے کر لی, اور دیکھیں پہلے بھی کہا گیا ہے, ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ ڈاکٹر سے رجوع کریں. ایون میں بھی انشاءاللہ جاؤں گا ڈاکٹرز کے پاس, انہی کے پاس جاؤں گا نیچرلی. تو یہ لوگ اتنا کتراتے کیوں ہیں ڈاکٹرز کے پاس جانے سے؟ مطلب کیا فیسیں ہیں آپ لوگوں نے بہت بڑھا دی ہیں کیا مطلب ہے؟ فیس سے دیکھیں, جہاں آپ اچھا کوالٹی ٹریٹمنٹ دے رہے ہوتے ہیں, ساری وہ چیزیں جو ریکوائرمنٹ ہیں اگر آپ کو پراپر دی جا رہی ہوتی ہے تو اس میں تھوڑے بہت چارجز ہوتے ہیں, اس لیے کہ مشینز کی مینٹیننس ہے, الیکٹریسٹی ہے, یہ ساری چیزیں. اور جو لوگ مطلب اب نہیں پراپر چیزیں دے رہے ہوتے ہیں وہ کم پیسوں میں بھی کر دیتے ہیں, وہ ایک طرف سے کوالٹی سے جو ہے وہ ختم کر دیتے ہیں چیز, تو وہ پیسے بھی کم کر دیتے ہیں. لیکن ہماری خیر اتنی فیس نہیں ہے, ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو نیڈی ہیں ان کی ہیلپ کر سکیں. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں, رینٹ دینا ہے, الیکٹریسٹی کا بل دینا ہے, اسٹاف کو دینا ہے, تو وہ تو ایٹ لیسٹ انسان کو کرنا پڑتا ہے. اچھا دوسری چیز ہم اس کی ٹریٹمنٹ کے بارے میں بات کریں گے, فروزن شولڈر کی. فروزن شولڈر جو ہے مینلی لوگ اس لیے کتراتے ہیں شروع میں کہ لوگ کہتے ہیں کہ جب موومنٹ کرتے ہیں تو درد ہوتا ہے. ویسے پیشنٹ بیٹھا رہتا ہے اسے کوئی پین نہیں ہوتا, تو انسان کیا کرتا ہے وہ موومنٹ ہی نہیں کرتا جس موومنٹ میں درد ہوتا ہے. اسی وجہ سے یہ بڑھتے فریزنگ اسٹیج 3rd اسٹیج تک پہنچ جاتا ہے. ایک تو جیسے ہی آپ کو درد ہو فوری طور پہ جو ہے وہ آپ نے اپنے ڈاکٹر آرتھوپیڈک یا فزیوتھراپسٹ کے پاس جانا ہے, جو آپ کو ڈائگنوز کرے گا, اس کے بعد آپ کو ٹریٹمنٹ بتائے گا اور اس کا پوسچر کریکشن بتا دے گا. اچھا اس کے بعد پھر مزید جو ہے وہ آپ کا اسٹیج یہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد اینسرز دی جاتی ہیں, اینٹی انفلیمیٹری دی جاتی ہے, فزیوتھراپی ہوتی ہے, یہ ساری چیزیں. اور اس کے بعد جو ہے ہوم پروگرام دیا جاتا ہے جس میں آپ نے کچھ ایسی ایکٹیویٹیز, کچھ ایکسرسائزز کرنی ہوتی ہیں, اور کچھ ایسے پوسچرز ہوتے ہیں جن کو آپ نے اوائڈ کرنا ہوتا ہے. یہ تو ہو گیا آپ کا ٹریٹمنٹ. لیکن اگر آپ کو 4 سے 6 مہینے تک آپ کو کوئی بھی ریلیف نہیں مل رہا تمام علاج کرانے کے باوجود, تو پھر آپ کے آرتھوپیڈک سرجن کچھ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو اسٹیرائڈ انجیکشنز لگائے جاتے ہیں, لوکل ٹریٹمنٹ دیا جاتا ہے تاکہ وہ انفلیمیشن جو ہے وہ سبسائڈ ہو. اگر اس سے بھی فرق نہیں پڑتا تو پھر سرجیکل پروسیجر ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ مینیپولیشن انڈر جنرل اینستھیزیا, آپ کو بے ہوش کرنے کے بعد آپ کے ہاتھ کو جو ہے روٹیٹ کرتے ہیں. جب وہ روٹیٹ کرنے کے بعد پھر وہ پروسیجر ہوتا ہے, اس میں اسٹیرائڈ انجیکشن لگاتے ہیں. ایک یہ پروسیجر ہوتا ہے. دوسرا پھر آرتھوسکوپک پروسیجر ہوتے ہیں. آرتھوسکوپک پروسیجرز میں یہ ہوتا ہے کہ میں نے جیسے بتایا, جیسے ایک موٹر کے اوپر ویل کے اوپر ایک ربڑ ہوتی ہے, کوئی بھی
पहिया घूमता है, इसी तरह हमारे शोल्डर जॉइंट पे कैप्सूल होता है जो कि हमारे शोल्डर मूवमेंट में कुशन प्रोवाइड कर रहा होता है। तो जब फ्रोज़न शोल्डर होता है या कोई ट्रॉमा होता है और हम उसका इलाज नहीं कराते तो ये शोल्डर का जो कैप्सूल है इसकी हीलिंग शुरू होती है। हीलिंग जब होती है तो ये मोटा हो जाता है, जैसे स्कार टिश्यू नहीं बन जाते, यहाँ मोटा हो जाता है और यहाँ स्पेस कम होती है। इसके मोटा होने की वजह से जो है वो आपका शोल्डर घूमने की जगह नहीं रहती। तो डॉक्टर्स क्या करते हैं, इसको हल्का सा कट लगा के ऑर्थोस्कोपिक यानी कैमरे के ज़रिए इस कैप्सूल को काटते हैं आगे और पीछे, ताकि वो शोल्डर से रिलीज़ हो जाए और शोल्डर जॉइंट ढीला हो और वो मूव करने की उसकी जगह हो। तो ये कुछ ऐसे प्रोसीजर्स हैं जो डॉक्टर करते हैं। आप फौरी तौर पे अगर कोई ऐसा प्रॉब्लम हो, मैंने आपको टाइम पीरियड भी बता दिया, इनिशियली आपको कुछ नहीं करना, सर्जिकल प्रोसीजर 6 महीने तक तो कुछ नहीं करना। अगर आप प्रॉपर ट्रीटमेंट ले रहे हैं, प्रिकॉशंस कर रहे हैं, तो अगर नहीं फ़र्क पड़ा तो फिर आपको सर्जरी की तरफ जाना है। दैट्स ग्रेट। डॉक्टर साहब आपने बात की कि हमारे पास आए हैं, इनको ट्रीट करेंगे, तो आपके ख्याल में अगर किसी को खुदा न खासा ये इनिशियल स्टेज पे है अगर फ्रोजन शोल्डर, तो कितनी विजिट्स होनी चाहिए आपकी, कितनी विजिट्स करनी चाहिए पेशेंट को आपके पास? अच्छा, ये डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन के ऊपर। पेशेंट की कंडीशन, पेशेंट का कॉज, अगर उसका पॉस्चर की वजह से है तो सबसे पहले तो हम पॉस्चर करेक्शन कराते हैं और पेशेंट से कहते हैं 1 वीक तो पेशेंट आए, 1 वीक के बाद फिर हम उसकी प्रोग्रेस देखते हैं क्या है, उसको होम प्रोग्राम बताते हैं, प्रिकॉशंस बताते हैं, और अगर ज़रूरत हो ट्रीटमेंट की तो फिर आगे फर्दर उसको हम कहते हैं कि आप इसको कंटिन्यू करें। डिपेंड करता है, लेकिन 1 वीक तो आपको रेगुलर पहले करवाना होता है। हाँ, नेचुरली ना, ताकि आप भी समझ सकें, वो भी समझ सकें। देखिए कितना इजी है प्रोसीजर, इज नॉट अ बिग डील। आई मीन जान है तो जान है, बाकी तो सभी ही रह जाएगा। इसके बाद फिर आपको घर पे होता क्या है नॉर्मली, जो मैं समझता हूँ और जो हम करते हैं, मैं क्या समझता हूँ, हम सब ऐसे ही हैं, जितने भी मतलब पेशेंट्स होते हैं, वो शुरू में 1-2 दिन तो कर जाते हैं, कहते थोड़ा यार क्या जाना होता है। तो ये देखिए, ये चीज़ें जो है ना, ये लापरवाही है। मतलब हम अपने आप पे भी तवज्जो नहीं दे रहे तो दूसरी चीज़ों पे कैसे देंगे और मुल्क पे कैसे देंगे आप? तकरीबन सबका यही हाल है, टॉप टू बॉटम, याद रखिएगा। अब आके खोल लें। डॉक्टर साहब ने कहा कि 1 हफ्ता तो आना ही चाहिए कम से कम, और मेरे पिछले कुछ इशू हुआ था तो मैं आपकी तरफ आया था, पर एक ही दफ़ा आया था और आप लोगों ने माशाल्लाह बहुत अच्छा गाइड किया था। डॉक्टर साहब ने मुझे गाइड, तो ये भी डॉक्टर साहब ने अच्छी बात की डॉक्टर साहब आपने कि भाई इस नॉट नेसेसरी 1 हफ्ता भी, मतलब डिपेंड करता है 2-3 दिन में ही उनका मसला हल हो जाए। तो मतलब देखिए यही है डॉक्टरेट, मतलब वो नहीं है कि सिर्फ पैसा बनाना है, नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर ऐसा होता तो ये यहाँ आने के बड़े चार्जेस लेते हैं, क्योंकि बनते भी हैं इनके। अल्हम्दुलिल्लाह बेलौस आ रहे हैं। ये खिदमत खल्क है रियली। वीनस चैनल के भी हम शुक्रगुजार हैं कि हमें ये प्लेटफॉर्म दिया गया है, और इन दोनों डॉक्टर्स के भी मैं स्पेशली और वीनस चैनल भी शुक्रगुजार है कि आगे बैठते हैं और आपको जानकारी देते हैं। तो पैसा हर जगह नहीं होता, खिदमत खल्क है, अल्लाह की रज़ा के लिए काम हो रहा है ये। डॉक्टर साहब नेचुरली कुछ केसेस बड़े लेंदी हो जाते होंगे, अब वो डिपेंड करता है ना को आते किस कंडीशन में आपके पास है, कुछ 2-3 दिन में ही हो जाते होंगे। तो ऐसी सूरत में आप क्या कहते हैं? अब देखिए इन्होंने कहा कि होमवर्क भी दे देते हैं आपको, फिर फॉलोअप भी होता रहता है आप लोगों के साथ, तो आप बताएं कि मतलब ये डॉक्टर भाग क्यों जाते हैं बीच से? सॉरी, जितनी जल्दी पेशेंट खुद को समझ ले उतनी जल्दी आराम आ जाता है। डॉक्टर आपको पॉस्चर करेक्शन बताएगा। कौन सा डॉक्टर? फिजियोथेरेपिस्ट। याद रखिएगा, ऑर्थोपेडिक, न्यूरो फिजिशियंस आपको पॉस्चर सही रखने की ज़रूर बात करते हैं, लेकिन एक्चुअल जो पॉस्चर जो करेक्शन है, पोजीशंस हैं, वो आपको फिजियोथेरेपिस्ट बताते हैं। डॉक्टर जो हैं ये आपको बताएंगे, ये आप पे डिपेंड करता है कि आप उसको कितना अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करते हैं। असल चीज़ ये है, देखिए अक्सर हम लोग कहते हैं कि आप सीधा होकर बैठने की कोशिश करें और हिप को पीछे लगा के कोशिश करें कुर्सी पे बैठने की। तो पेशेंट कहते हैं डॉक्टर साहब हम तो भूल जाते हैं, फिर आगे हो जाते हैं, क्या करें? मैं उनको एक एग्जांपल देता हूँ और ये एग्जांपल हम सब के लिए है। देखिए जब आप गाड़ी चलाना सीखते हैं तो 2-3-4 हफ्ते में आप गाड़ी में एक्सपर्ट हो जाते हैं। अच्छा। फिर आपको याद नहीं रखना पड़ता कि अगर आपने टर्न होना, इंडिकेटर कब देना है, आप अचानक कोई सामने आके ब्रेक कब दबानी है, आपने कुछ गियर की तरफ देख के गियर नहीं लगाना, आप हॉर्न भी देना है तो आपने सारी आपके रिफ्लेक्सेस काम कर रहे होते हैं। सिर्फ 4 हफ्ते की आपकी प्रैक्टिस में। तो इसीलिए
آپ کسی بھی پوسچر کریکشنز کے لیے آپ نے صرف پریکٹس کرنی، یاد رکھنا ہے کہ میں شاید غلط بیٹھا ہوں. اب یاد رکھنے کے لیے تو ڈاکٹر 24 گھنٹے آپ کے ساتھ نہیں رہے گا. نہیں سر. تو اگر آپ نے جتنی جلدی اپنی پوسچر کو سمجھ لیا، جتنی جلدی ڈاکٹر کے کہنے پہ عمل کر لیا، اتنی جلدی آپ ٹھیک ہو جائیں گے. اگر آپ پوسچر کریکشن نہیں کریں گے، ڈاکٹر کے پاس بار بار آتے رہیں گے، تو ظاہر ہے وزٹ تو بڑھتے چلے جائیں گے. روز آئیں گے، روز وہی والی بات ہوگی. ڈاکٹر کہے گا کیا تھا آپ نے، کہیں گے سر میں بھول گیا، میں تو اسی پوزیشن میں لیٹ کے موبائل یوز کر رہا تھا، اسی کندھے پہ لیٹ کے کر رہا تھا. تو پھر ڈاکٹر اس پہ کیا کرتے ہیں؟ پھر ایک اور بھی غلطی کرتے ہیں. اور غلطی کیا کرتے ہیں؟ اس پہ مالش منع کیا ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو رگڑنا نہیں. اکثر لوگ مالش کرنا شروع کر دیتے ہیں. یاد رکھیے گا مساج میں اور مالش میں بہت فرق ہے. ہمارے یہاں مالش کا مطلب ہوتا ہے کافی اس کو رگڑنا جاتا ہے، اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کے ٹیشوز اور ڈیمیج ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. اسپیشلی لوور سپائن کے اکثر کیسز ہمارے پاس بگڑے ہوئے آتے ہیں، جس پہ باقاعدہ بچوں کو اوپر کہتے ہیں کودو اس کے اوپر، پین ہو رہا ہے، اور پھر مالش بھی کروائی جاتی ہے. تو باریک باریک ہماری نروز چل رہی ہوتی ہیں ہماری مسلس کے ساتھ ساتھ مسلس کی سپلائی کے لیے، تو وہ ڈیمیج ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. انفلیمیشن مزید بڑھ جاتی ہے. اسی طرح فروزن شولڈر میں اگر آپ نے اس کو مالش والش کر کے اور مزید خراب کر دیا، تو پھر اس میں ڈاکٹر کیا کرے گا؟ پھر ایک آدھ وزٹ نہیں، پھر تو آپ کو ڈاکٹر شبانہ نے جیسے کہا کہ ایسا بھی ممکن ہے کہ سرجری تک نوبت آ جائے. تو اس سے بچنے کے لیے جتنا ضروری ہے پوسچر کریکشن جلدی سے جلدی کر لیجئے. اس وقت بھی اگر آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور تھوڑا سلاؤچ پوزیشن میں بیٹھے ہیں، سلاؤچ کا مطلب ہوتا ہے اپنے آپ کو ڈھیلا کر کے بیٹھنا. یہ دیکھیے میری طرف، یہ ڈھیلا کر کے بیٹھ گیا. اس پوزیشنز میں کبھی نہ بیٹھے. ہمیشہ یاد رکھیے کہ آپ بالکل اسٹریٹ ہو کے بیٹھیے اور پیچھے ہپ لگا کے بیٹھیے. جہاں آپ کی ہپ نہیں لگ رہی ہے وہاں آپ کوشش کیجئے پیچھے کوشن لگانے کے. یہ نارملی کنڈیشن ہوتی ہے آپ کو صوفے پہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ، یا بیڈ پہ بیٹھ کے ٹی وی دیکھتے ہیں. تو بیڈ سونے کے لیے ہوتا ہے، معاف کیجیے گا، بیٹھنے کے لیے نہیں ہوتا. واہ واہ واہ. اور سو کے موبائل دیکھنے کے لیے نہیں ہوتا. یہ بیماریاں ساری جو ہے نا بڑی ہیں، بہت بڑی بیماریاں، واقعی نئے نام کے ساتھ نہیں بڑی بیماریاں، بڑی ہیں ایک الگ سے. اور اس کی وجہ دیکھیں معذرت کے ساتھ، اس کی وجہ موبائل ہے، موبائل نہیں ہے. اس کی وجہ ہم ہیں. ہم سمجھ ہی نہیں پا رہے کہ ہم کو کس وقت کیا چیز استعمال کرنی چاہیے. بستر میں لیٹے ہوئے ہیں بالکل ریلیکس ہو کے، آپ آنکھوں پہ پریشر ڈالنے کے اوپر کی طرف دیکھیں. آپ دیکھیں آئی لیول پہ تو سمجھ میں آ رہا ہے، لیکن اگر آپ پریشر ڈالیں گے تو پریشر کی بیماریاں بھی ہو جاتی ہیں آنکھوں میں، اکثر جو دیکھا گیا ہے. تو دیکھیں پوسچر کی بڑی ویلیو ہے. ان چیزوں کو آپ ذہن میں رکھیں. یہ جو باتیں ہو رہی ہیں نا، ریئلی میں آپ کو کیا بتاؤں، یہ بہت ہی ویلیویبل ہے. ان کو نوٹ کریں آپ. پوسچرز کو تو موسٹلی بیماریاں جو ہے نا، میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر صاحبہ، جی جی موسٹلی بیماریاں پوسچرز کی وجہ سے آتی ہے. کیا کہتی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ہے. اور اب تو میرا خیال ہمارا ٹائم ختم ہو رہا ہے. لاسٹ میں بھی میں یہی پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے میرا خیال. پروگرام کا نا، جی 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 بالکل. پوسچر کی وجہ سے 80% جو ہمارے درد ہیں وہ غلط پوسچر کی وجہ سے ہوتے ہیں، اسپیشلی کمر میں، گردن میں، ہاتھوں کا سن ہونا. لیکن یہ ہے کہ فروزن شولڈر کے حساب سے میں صرف یہی کہوں گی، اگر کسی کا بھی فروزن شولڈر ہے تو آپ اس کو چھوڑیں نہیں. ایسا نہ ہو کہ شولڈر کے ساتھ ساتھ آپ کا برین بھی فریز ہو جائے. اور کوشش کریں کہ اپنے آپ کو اسٹیمولیٹ رکھیں اور آپ ڈاکٹر کے پاس جا کے کنسلٹ کریں. اور بہت جلدی یہ ودن جو ہے 15 ڈیز آپ کا جو ہے ریزالو ہو جاتا ہے اگر آپ پراپر ٹریٹمنٹ کرائیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ٹائم ہے، کیری آن. جی بس یہی بات کہنی تھی. مقصد کہنے کا یہ، کوئی بھی بیماری جو ہے وہ لا علاج نہیں ہوتی. کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو بہت مائنر سی ہوتی ہیں. اسی طرح سے فروزن شولڈر مائنر ہوتی ہے، لیکن اگر آپ اس کو ٹریٹ نہیں کرتے تو وہ میجر کمپلیکیشنز میں ڈیولپ ہو جاتی ہے. اکثر ہمارے پاس پیشنٹس آتے ہیں کہ شروع میں ان کو فروزن شولڈر ہوتا ہے، پھر اس کی وجہ سے ان کی گردن میں تکلیف ہو جاتی ہے، سروائیکل اسپونڈیلائٹس ہوتا ہے. جب پیشنٹ کو سروائیکل اسپونڈیلائٹس ہوتا ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ پراپر ان کی الائنمنٹ نہیں رہتی. کمر میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے. کمر میں درد ہوتا ہے تو پھر آپ کے نی میں ٹرانسفر ہو جاتا ہے، نی سے آپ کے اینکل میں. ہماری باڈی جو ہے انٹر لنک ہے، آپ اس میں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہے. تو جب ایک حصہ آپ کا تکلیف میں ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کی پوری باڈی جو ہے اس کے اندر پیتھولوجی ڈیولپ ہو جاتی ہے. ویری گڈ. اچھا، اس سے میں کچھ کہنے جا رہا تھا، میں بعد میں کہوں گا، بلکہ ان کی سن لوں میں. بات یہ ہے کہ دیکھیں بہت سارے گھروں میں پین کلرز بہت طرح کی کھائی جاتی ہیں. آپ کو ان کو یاد بھی ہوتی، نام بھی ہوتے ہیں. آپ پڑھے لکھے ہیں یا نہیں ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ فلاں کلر کی گولی آپ کھا لیجئے. آپ گھر والے اکثر کہہ دیتے ہیں اماں کو فلاں کلر کی گولی دے دیجئے، ان کا درد ٹھیک ہو جائے گا. سر درد ہے تو دوسری فلاں گولی کھا لیجئے.
ہر دوائی آپ کے گھر میں رکھی ہوتی ہے، یہاں تک کہ کبھی آپ کو یاد بھی نہیں ہوتا ہوگا کہ آپ اس کی ایکسپائری تک چیک کر لیں. تو اکثر ایسا بھی ممکنات ہو سکتی ہیں، خدا نخواستہ ایکسپائر چیز اگر آپ نے کھا لی. لیکن کوشش کیجئے کہ آپ ڈاکٹر سے کنسرن کریں، پراپر دوائی لیں. لیکن اگر آپ ایسی دوائیں پین کلر کھاتے رہیں گے تو آپ کا اسٹمک ڈسٹرب ہوگا، آپ کو السر ہو سکتا ہے، آپ کو کڈنی پہ خدا نخواستہ لوڈ آ سکتا ہے. اس لیے کہ اولڈ ایج پیشنٹ اگر مستقل میڈیسنز کھاتے ہیں، پین کلر کھاتے ہیں، کیونکہ ان کی دوسری میڈیسنز بھی چل رہی ہوتی ہیں. آپ کے ڈائبٹیز اگر ہے تو اس کی میڈیسن چل رہی ہوتی ہیں، اگر آپ ہائپر ٹینشن ہیں تو اس کی میڈیسن چل، ساتھ میں پین کلر بھی آپ نے اپنی مرضی سے ایڈ کر دی، ڈاکٹر سے آپ نے مشورہ بھی نہیں کیا، تو خدا نخواستہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. پھر اکثر ہم کہتے ہیں کہ ہم نے تو دوائی دی تھی فائدے کے لیے، اب ڈاکٹر صاحب اس میں تو ہم نے سوچا تو فائدہ ہی تھا، یہ اب یہ گڑبڑ ہو گئی. تو ٹھیک ہے سر، تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب، جزاک اللہ خیر. دیکھیں جی تو چاہتا ہے کہ آپ سے باتیں کرتے رہیں، ارے باقی ان کی انفارمیشن، ان کی نالج اتنی ہے ماشاء اللہ ڈاکٹر صاحبہ کی بھی اور ڈاکٹر صاحب کی بھی کہ الحمدللہ. اور یہ چاہتے بھی ہیں. آپ دیکھیں کتنی محبت ہے آنا اور پھر ٹائم دینا اور پھر جانکاری دینا. اور اس وقت تھوڑا سا افسوس ہوتا ہے کہ لوگ اس سے اتنا فائدہ نہیں جتنا اٹھانا چاہیے. گھر بیٹھے جانکاری مل رہی ہے. ڈاکٹر صاحبہ نے بڑی اچھی بات کی، کوئی بھی بیماری، ڈاکٹر صاحب بھی کہتے ہیں کوئی بھی بیماری ایسی نہیں ہے کہ جو لا علاج ہو. 15 دن کا ڈاکٹر صاحبہ نے، اگر 15 دن اگر آپ اس کو دیکھ لیں، فالو اپ کر لیں، ڈاکٹر سے رجوع کرتے رہیں آپ، تو ود ان 15 days یہ فروزن شولڈر یا کوئی بھی بیماری ہو یہ ساری ختم ہو سکتی ہے. وجہ یہ ہے کہ صرف ہم نے اس کو فالو اپ کرنا ہے، اس کو چھوڑنا نہیں ہے، بھاگنا نہیں ہے بیچ سے، اور یہاں وہاں کی نہیں سننی. سیلف میڈیکیشن بڑی خطرناک چیز ہے. یعنی ہماری کوشش ہے، وینس چینل کی کوشش ہے کہ بہتری ہو، اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنا کام جاری رکھیں گے وینس چینل کے تھرو ان ڈاکٹر صاحبان کے ساتھ. اللہ کی مدد سے، آپ کی دعاؤں سے آپ جڑتے رہیے گا ہمارے ساتھ، جڑے رہیے گا ہمارے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگلے پروگرام میں انشاءاللہ تعالی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہو جائیں گے آپ کی خدمت میں. اللہ نے کے بعد.